جو ہے उसकी इंडिया के ऊपर वो लेवरेज नहीं है। आप उनके अपने मसाइल वो LAC के ऊपर नहीं हो रहे, बल्कि ये G20 में जब इंडिया और चाइना के जो फॉरेन मिनिस्टर्स थे उनकी बात हुई तो इंडिया LAC पे बात करना चाह रहा था, चाइनीज बड़ी पिक्चर पे बात करना चाह रहे थे, तो वो बात डेडलॉक पे चली गई। तो चाइनीज उस मसले को हल करना चाह रहे हैं LAC के ऊपर ऑन चाइनीज टर्म्स, नॉट ऑन इंडियन टर्म। तो और उनको ये भी पता है कि अगर हमने इंडिया के साथ इस मसले को छोड़ दिया तो इंडिया जिस तरह एक एग्रेसिव डिप्लोमेटिक पोस्चरिंग कर रहा है थ्रू डॉक्टर जयशंकर, इट वुड नॉट बी वेरी पॉजिटिव फॉर द चाइना। अब ये जो डील ब्रोकर कराना इनके दरमियान पाकिस्तान के लिए क्या अपॉर्चुनिटी है, ये अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है हमने। और ये अपॉर्चुनिटी मैं आपको बात बताऊं 2 से 3 मुल्कों के अलावा कोई नहीं कर सकता, और उसकी मैं आपको नीश बताता हूं। देखिए इस वक्त प्राइम मिनिस्टर मोदी की एक प्रॉब्लम यह है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो मुस्लिम वर्ल्ड के करीब होना चाहते हैं, बहुत हद तक वो करीब हैं। और वो इसलिए करीब होना चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर मोदी को पता है कि एक तो वहाँ पे एनर्जी है, दूसरा इंडियन डियास्पोरा वहाँ पे बैठा हुआ है, तीसरा वो कश्मीर के मसले के ऊपर जो कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल मेजर्स उन्होंने एट होम लिए उस पर उन्होंने सारे मुस्लिम वर्ल्ड को पैसिफाई कर लिया। चौथा वो ये है कि वो समझते हैं कि पाकिस्तान को बैकफुट पे किस तरह किया जाए। आप देखें मोदी साहब जाएंगे GCC के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने, I2U2 करने, $100 बिलियन की ट्रेड UAE के साथ लेके जाएंगे, और पाकिस्तान की लैंड जाएगा सारा $1 अरब दे देना प्लीज, फिर अगले हफ्ते दे देंगे। ये तो कोई बात नहीं। मैं अभी किसी एक कश्मीरी लीडर से मैं किसी शो पे बैठा हुआ था, तो बात कर रहा था, वो कह रहे थे जनाब के जितने पैसे पाकिस्तान को $1 अरब के लिए घूम रहे हैं, इतने तो पाकिस्तानी दुबई में इन्वेस्ट कर देते हैं, और उन पाकिस्तानियों को पकड़े जो पैसा बाहर लेके जा रहे हैं। मैं इस थ्योरी पे बहुत देर पहले इत्मीनान नहीं करता रहा कि पाकिस्तान इतना पैसा बाहर लेके जाते हैं, लेकिन अब मुझे आहिस्ता आहिस्ता यकीन आना शुरू हो गया कि ये जो पाकिस्तानी है ये दे आर नॉट पेइंग मच अटेंशन, इनके अंदर वो कौमियत नहीं है, मुल्क दर्द नहीं है। अब किन्ना को तो सर रचना है, किन्ने को अपने टेढ़ पड़ रहे हैं, तो मतलब एट द एंड ऑफ द डे एक ही पेट है, एक ही मुंह है, उतना ही खाएं जितनी जरूरत है, जितना खाया जा सकता है। कोई मुल्क को कौम का भी सोचें जिसने आपको शनाख्त दी, पहचान दी, आइडेंटिटी दी। जिस मुल्क के आइडेंटिटी से हम दुनिया में जिंदा हैं, उस मुल्क को पे बैक भी करना चाहिए, तनकीद जरूर करनी चाहिए, लेकिन तामीरी और कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म होना चाहिए, जिससे मुल्क, कौम और हमारी एज ए कलेक्टिव यूनिट हमारी बेहतरी हो सके। अब ये जो क्वेश्चन है कि इंडिया को पता है कि हमें मुस्लिम वर्ल्ड के करीब होना है, सो देखिए इंडिया ईरान के साथ लगा हुआ है, हमें ईरान से भी एक ही चीज़ का फ़ायदा लेना चाहिए, और वो ये है कि हाउ टू मेंट टाइज विद इंडिया। लेकिन उससे पहले घर में फैसला कर लें। ये नहीं कि फ़ौज आपको जो सपोर्ट कर रही है सियासतदानों को कि इंडिया से ताल्लुकात ठीक करो, और आप जो है वो फ़ौज की जड़ें काट रहे हो। और सियासतदानों को भी ये समझना चाहिए कि वो भी फ़ौज को साथ बैठाएं। कुछ मसला नहीं है यार, अपनी ईगो नीचे करें, फ़ौजियों को साथ बैठाएं, सियासतदानों को साथ बैठाएं, जुडिशरी को साथ बनाएं, एक चार्टर बनाएं, आगे निकल जाएं। सारे सरकार के रिसोर्सेज पे बैठ के सरकार के बारे में सोचते हो, हुकूमत और अवाम के बारे में सोचते हो, तो फिर खुल के सोचो, प्लान बना के सोचो। ये क्या बात हुई कि इस अंदाज में बात करना। सो ये जो मुझे लगता है कि ईरान से भी एक ही बात पाकिस्तान को करनी चाहिए, और वो यही है। उसी तरह आपको सऊदी अरब से भी ये बात करनी चाहिए कि इंडिया के साथ हम पुश इंडिया फॉर दिस इशू, इसको इंडिया को पुश करें इसके साथ। UAE को भी पुश करना चाहिए, UAE को पाकिस्तान कर सकता है, और पाकिस्तान UAE पाकिस्तान की बात सुनेगा। हर GCC दुनिया के हर मुल्क के साथ ये भी एक जो है ना वो कर देनी चाहिए। उससे क्या होगा कि इंडिया डिमांड्स लेके आएगा बहुत सारी। अब पाकिस्तान भी सारी बात है, वो जनरल बाजवा जब लास्ट टाइम अमेरिका आए तो उन्होंने कहा कि अमेरिकन को कहा कि आप पीछे हट जाएं, हम जो है ना वो आप इंडिया पाकिस्तान के ताल्लुकात ठीक ना कराएं, वी विल डील लाइक बिग बॉयज विद इंडिया ना। ठीक है जी, कि हम बड़े बच्चे हो गए हैं, हम सब बड़े हैं, हम ये मसले को हल कर सकते हैं। सर हम इस मसले को हल नहीं कर सकते। ठीक है जी, इंडिया इज़ नॉट इंटरेस्टेड। इंडिया बिग बॉय भी है, हम भी बिग बॉय हैं, पर इंडिया और दिमाग और पास फिट है। सो हम इस मसले को का इज़हार किया गया है। तो उसके आगे फॉलो अप में कुछ जो है अभी स्टेट डिपार्टमेंट के जो स्पोक पर्सन हैं नेड प्राइस, उन्होंने कहा है कि इस पे तबसरा किया है और उनसे इन सवालों से सवालात किए गए हैं। और इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है और जो मेरा फोकस ऑफ डिस्कशन है वो ये है कि जी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका जो है वो भारत और पाकिस्तान के दरमियान जो आउटस्टैंडिंग इश्यूज हैं उनमें एक तरह की जो आर्बिट्रेशन या सालसी का रोल क्यों नहीं प्ले कर रहा है। तो उसके जवाब में उन्होंने एग्जैक्टली वही जवाब दिया है जो हम ना सिर्फ यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के डिप्लोमेटिक हलकों से बल्कि पूरी दुनिया के जो भी इस मुल्कों के स्पोक पर्सन हैं या मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के तर्जमान हैं उनकी ज़बान से हज़ारों बार कम अज़ कम सुन चुके हैं। और वो जवाब ये है कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका जो है वो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान किसी तरह की जो है वो फैसिलिटेट तब कर सकता है मुज़ाकरात को जब दोनों इस पर रजामंद हों। लेकिन हम जो है वो दोनों को मशवरा देते हैं कि वो आपस में एक कोई
اپنے جو ان کے معاملات ہیں ان کی ایک نیگوشیٹڈ قسم کی سیٹلمنٹ جو ہے اس کے لیے کوشش کریں. تو اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہی جواب ہمیں جو ہے وہ تقریباً ہر کیپٹل سٹی آف جو دنیا کے ملک ہیں یا ان کی جو ایکسٹرنل افیئرس کی منسٹریز ہیں ان سے ملیں، اور اگر ان کو کمپائل کیا جائے اور ان کو جمع کیا جائے تو ایک بہت بڑا جو ہے ایک اس کی ایک بک بنتی ہے. اور پیچھے ماضی میں اگر ہم چلے جائیں 1948-47 سے لے کے، تو جیسا کہ ہم بارہا ذکر کر چکے ہیں کہ پاکستان میں کم از کم جو ہے وہ 1000 بار سے بار زیادہ ہے اس چیز پہ دنیا کی لیڈرشپ کو، اور جو بھی کوئی ان کو سن سکتا تھا، وہ کوئی وزیر خارجہ ہے یا پریزیڈنٹ ہے یا پرائم منسٹر ہے یا کوئی بھی کسی بھی طریقے سے کوئی یونیک ڈگنیٹری پوزیشن رکھنے والا شخص ہے، اس کے سامنے لازمی طور پہ یہ درخواست رکھی کہ آپ جو ہے وہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان فیسیلیٹیٹ کرائیں، بات چیت کرائیں. اور اس کے جواب میں ہر دور میں انڈیا نے بالکل کلیئرلی اور دو ٹوک انداز میں یہ جواب دیا کہ انڈیا جو ہے وہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے خصوصاً اور جو انڈیا پاکستان ڈسپیوٹس ہیں ان کے حوالے سے کسی قسم کی انٹرنیشنل آربیٹریشن یا فیسیلیٹیشن جو ہے اس کو کسی صورت میں قبول نہیں کرے گا، اور اگر پاکستان نے کوئی بات کرنی ہے تو وہ انڈیا کے ساتھ براہ راست کرے. سو اب یہ دو یونیک قسم کی پیرالل اور بڑی کانفلکٹنگ قسم کے آپ دیکھ رہے ہیں کہ موقفs ہیں، سٹینڈ پوائنٹس ہیں جو گزشتہ 70 سال سے کسی نہ کسی شکل میں بار بار سرفیس ہوتے ہیں، ابھرتے ہیں، اور پھر دوبارہ جو ہے وہیں سے راگ جو ہے وہ الاپا جانا شروع ہو جاتا ہے جی کہ کوئی ہمارے درمیان بات کرائے. ریسنٹ ایئرز میں آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ 5-7 سالوں میں اسپیسیفکلی یہ مسئلہ جو ہے وہ ایک جوک کی شکل اختیار کر گیا جب پاکستانی لیڈرشپ نے ٹرمپ جیسے پریزیڈنٹس کو لے کے یا اس سے پہلے اور اس کے بعد بار بار یہ درخواست جو ہے وہ نہ صرف وائٹ ہاؤس کے سامنے رکھی بلکہ اس کو ایک بہت بڑی ایکسائٹمنٹ بنا کر پیش کیا، اور اپنی کامیابی کا جو ہے ایک بہت بڑا ایک پورٹ فولیو میں ایک اضافے کے طور پہ بنا کے پیش کیا کہ ہم نے وائٹ ہاؤس سے یہ بات کر دی ہے اور انہوں نے ایگری کر دیا ہے، جس کو فل فور انڈیا نے جو ہے وہ ریجیکٹ کیا، اور اس کے فوراً بعد پھر وائٹ ہاؤس کو بھی وہ چیز واپس لینی پڑی. لیکن یہ سلسلہ جاری ہے، اور یہ سلسلہ کیوں جاری ہے کہ پاکستان جو ہے وہ کہتا ہے کہ جی کسی تھرڈ پارٹی کی انوالومنٹ کے بغیر، کسی کو درمیان میں بٹھائے بغیر سکتی پیریڈ. اب اس کا جو ریفلیکشن ہو رہا ہے عوام کے اندر اگر اب جا کے دیکھیں، اور میری آج کی ڈسکشن کا مطلب بھی یہی ہے کہ ہمیں یہ پتہ چلے کہ پاکستان کے اندر مسئلہ کشمیر کو لے کر عوام کو کس قدر جو ہے عوام کو کس قدر مس گائیڈ کیا جا رہا ہے، اور ان سے حقائق کو کس قدر چھپایا جا رہا ہے، اور مسئلہ کشمیر کو لے کر پاکستان کی جو ڈپلومیٹک ایفرٹس ہیں اور اس کی جو جس طرح کی بھی پالیسیز ہیں اس کے اندر کس قدر ڈیپ قسم کے جو ہیں کنٹراڈکشنز ہیں. اور یہی مسئلہ جو ہے یہ جب آپ انڈین سب کنٹیننٹ کی حدود میں داخل ہوتے ہیں تو ایک بالکل ایک ڈیفرنٹ پیرائے میں بیان کرنا شروع ہو جاتے ہیں اپنے عوام کے سامنے. جب آپ پاکستان کی حدود میں داخل ہوتے ہیں تو اس کو بالکل ایک ڈیفرنٹ پیرائے میں بیان کرتے ہیں، اور جو ہی آپ سمندر پار ہوتے ہیں تو اس کے لیے بالکل ایک ڈیفرنٹ قسم کی لینگویج جو ہے وہ آپ نے بنائی ہوتی ہے. اور جو اگر غور سے دیکھا جائے تو وہی 50-60-70 سالی پرانی فائلیں جو ہیں ان میں سے ان کو آپ ریپروڈیوس کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے میرا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے عوام کو اس حوالے سے سخت قسم کی ایک یعنی فراجولنٹ قسم کی ایکٹیویٹی میں ڈال دیا گیا ہے، اور ان کے ساتھ سخت قسم کا جھوٹ بولا جا رہا ہے اور ان کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. حقیقت یہ ہے کہ پاکستان کا یہ جو سٹینڈ ہے
کہ جی ہم کسی تھرڈ پارٹی کی ثالثی یعنی آربیٹریشن کے بغیر ہم اس مسئلے پہ بات نہیں کر سکتے، یہ حقائق کے بالکل خلاف ہے۔ اگر آپ 1948 سے لے کے دیکھیں تو دنیا میں اگر دو ملکوں کے درمیان کسی ڈسپیوٹ پہ طویل ترین مذاکرات ہوئے ہیں تو ان میں سے ایک جو ہے وہ مسئلہ کشمیر کا بھی ہے، جس میں نہ صرف پاکستان نے باقاعدہ بیہائنڈ دا سین، پردے کے پیچھے اور پردے کے سامنے اور آربیٹریٹرز کی موجودگی میں اور آربیٹریٹرز کے بغیر اس مسئلے پہ ہر طریقے سے جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ بارگین کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس لیے یہ موقف اصولی طور پہ اور فیکچولی جو ہے یہ ٹوٹلی غلط ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہماری جو ہے وہ ہم اس سلسلے میں کوئی بات چیت کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں جب تک کہ اس میں کوئی تھرڈ پارٹی انوالو نہ ہو۔ تو اس حوالے سے میری ڈسکشن کا فوکس آج یہ تھا کہ ایک جو ابھی لاسٹ ایئر ایک انڈین ڈپلومیٹ جو پاکستان میں جو ہے وہ سفیر رہ چکے ہیں، ستیندر کمار لامبا، ان کی ایک بک جو ہے وہ سامنے آئی ہے جس پہ اس وقت بڑی ڈسکشن ہو رہی ہے انڈیا کے اندر خصوصاً، اور انڈیا پاکستان کی پریس میں بھی وہ ڈسکس ہو رہی ہے، اس پہ بڑے تبصرے ہو رہے ہیں۔ اور اس بک کا اور آج کا جو ہے جو کل جو بیان دیا ہے جو یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا اسپوک پرسن نیڈ پرائس نے، اس کے ساتھ اگر جوڑ کے دیکھا جائے تو اس سے ہی پھر آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان کس طرح جو ہے وہ سمندر پار مسئلہ کشمیر کو لے کے ایک بالکل ڈیفرنٹ لینگویج اور ڈیفرنٹ پوسچر اختیار کرتا ہے، اور واپس جا کے تو اس کا جو ہے وہ سلسلہ کس طرح ایک دم جو ہے وہ بدل جاتا ہے۔ تو اس بک کو اس حوالے سے پڑھنا جو ہے وہ بہت بڑا ضروری ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ جو ماضی میں تو ہم نہیں جائیں گے، چونکہ اگر 1948 سے لے کے 47 سے لے کے ہم وہ اٹیمپٹس دیکھیں جو لارڈ ماؤنٹ بٹن اور قائد اعظم کے درمیان ہوئی، یا بعد میں پنڈت جواہر لال نہرو اور لیاقت علی خان کے درمیان ہوئی، یا بعد میں ذوالفقار علی بھٹو اور سورن سنگھ کے درمیان جو طویل ترین تاریخ کے غالباً ہسٹری کے مذاکرات ہوئے، ان کو پیچھے چھوڑ کے تو ہم ابھی اگر گزشتہ 20-25 سالوں کے درمیان دیکھیں تو ان دونوں ملکوں کے درمیان کم از کم کوئی 40 بار جو ہے وہ مذاکرات ہو چکے ہیں بیہائنڈ دا سین، پردے کے پیچھے۔ لیکن عوام کو ہمیشہ یہ بتایا جاتا رہا سٹیٹمنٹس کے ذریعے اور اوپنلی کہ نہیں جی ہم اس مسئلے پہ کوئی بات کر ہی نہیں سکتے۔ تو یہ جو میں نے ابھی آپ کو مثال دی ہے ستیندر کمار لمبا صاحب کی، جن کی لاسٹ ایئر ڈیتھ ہوئی ہے، اور ان کی اب یہ بک جو ہے ان کی ڈیتھ کے بعد سامنے آئی ہے، جس میں بطور سفیر اور بطور ڈپلومیٹ اور بطور ایک انسائیڈر کے انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ انڈیا اور پاکستان کے عوام کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں، لیکن خصوصاً بالخصوص اسپیسیفکلی پاکستان کے لوگوں کی یہ اس بات پہ آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں کہ پاکستان کی جو رولنگ ایلیٹ ہے وہ کس طریقے سے پاکستان کے عوام کو مس گائیڈ کرتی ہے، ان کو مس ریپریزنٹیشن دیتی ہے،